आ गया फिर ज़हनी आज़माइश आ गया, आ गया फिर ज़हनी आज़माइश आ गया। अल इल्मु अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। आज ज़हनी आजमाइश का दूसरा सिलसिला है। आज एक बार फिर दो टीमों के दरमियान मुकाबला है। आज हमारे साथ पंजाब के एक और शहर गुजरांवाला से इस्लामी भाई शामिल होंगे और इसी तरह पिंडी भटियां, यानी आज दोनों टीमें पंजाब से हैं। अब देखना यह है कि तैयारी कैसी है। वक्त हुआ है अब दोनों टीमों को बुलाने का। गुजरांवाला और पिंडी भटिया वालों से गुजारिश है, तशरीफ लाइए। आ गया फिर ज़हनी आज़माइश आ गया, जुस्तजू है दीन का पैगाम या रब आम हो। दोनों टीमें अपनी जगह तशरीफ रखें। मेरी दाईं तरफ गुजरांवाला के इस्लामी भाई हैं, आइए उनसे उनका तारुफ हासिल करते हैं। अपना नाम बताएंगे और बताएंगे आप क्या करते हैं। मेरा नाम मोहम्मद मुज्तबा बिन मोहम्मद इलियास हुसैनी है और मैं जामियातुल मदीना तारावाला गला में 4th ईयर का तालिब इल्म हूँ और इसके साथ खतीब भी हूँ। माशाअल्लाह, चले जनाब, खतीब साहब भी हैं। जी अगले इस्लामी भाई। मेरा नाम मोहम्मद असद मुस्तफ़ाई इदारतुल मुस्तफ़ा इंटरनेशनल में तालीम हासिल कर रहे हैं, दर्जा साबिया में। माशाअल्लाह, आपको मरहबा कहते हैं। माशाअल्लाह, आपके इदारे से मैंने देखा है गुजरांवाला की टीम में एक ना एक इस्लामी भाई शामिल होते हैं। अगले इस्लामी भाई। मेरा नाम अली रज़ा अत्तारी है। मेरे वालिद मोहतरम का नाम रियासत अली है। मैं बेसिकली ज़िला सियालकोट के गांव सतरा संधवा से हूँ और मेरा सिलेक्शन गुजरांवाला से हुआ। चलें जनाब, गुजरांवाला वाले यहाँ सेलेक्ट होकर कैसे पहुंचे हैं उसकी कुछ झलकियां आपको दिखाते हैं। आ गया ज़हनी आज़माइश, देखो देखो आ गया ज़हनी आज़माइश आ गया, ज़हनी आज़माइश आ गया, ज़हनी आज़माइश आया, रब की रहमत साथ लाया, इल्म खजाना हाथ लाया, ज़हनी आज़माइश आया। आज यहाँ से टीम सेलेक्ट होगी। कसीर तादाद में आशिकान रसूल यहाँ पर तशरीफ लाए हुए हैं। अब देखते हैं कौन खुशनसीब इस्लामी भाई गुजरांवाला की टीम का हिस्सा बनते हैं। ज़हनी आज़माइश आया, रब की रहमत साथ लाया, इल्म खजाना हाथ लाया, ज़हनी आज़माइश आया। सीज़न 17 क्या नमाज की अजान के अलावा और अजान का भी जवाब दिया जाएगा? जी हाँ, अजान नमाज के अलावा और भी अजानों का जवाब दिया जाएगा। जैसे कि बच्चा पैदा होते वक्त उसके कान में अजान दी जाती है, उसका भी जवाब दिया जाएगा। माशाअल्लाह। कि खुसरुओं में पड़ी है पुकार हम भी कि हैं। किस शहनशाह वाला का सदका बढ़ता है कि खुसरों में पड़ी है पुकार के हम भी हैं। सजदा सहव कब किया जाता है? सजदा साहब जब नमाज में वाजिबात में से कोई भूल जाए या फराइज व वाजिबात में से कोई ताखीर हो जाए, उस वक्त सजदा साहब किया जाएगा। ज़हनी आज़माइश आया, रब की रहमत साथ लाया, इल्म खजाना हाथ लाया, ज़हनी आज़माइश आया। सीज़न 17 माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जनाब, गुजरांवाला वालों को मरहबा कहते हैं। अब मेरी बाईं तरफ पिंडी भटिया के इस्लामी भाई हैं। बताइए क्या नाम है और क्या मसरूफियात हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद माहद है और मेरे वालिद साहब का नाम गुलाम दस्तगीर है और मैं मरकज़ी जामियातुल मदीना फैज़ान मदीना फैसलाबाद का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह। जी अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम तलहा जाहिद है और मेरे वालिद मोहतरम का नाम हाफिज़ जाहिद महमूद है और मैं मरकज़ी जामियातुल मदीना फैज़ान मदीना पिंडी भटिया में दर्जा खामसा यानी 5th ईयर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह। जी अगले इस्लामी भाई।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام رشائل بسام اتاری ہے۔ میرے والد صاحب کا نام اظہر حسین ہے۔ میں بیسیکلی چکوال سٹی سے بلانگ کرتا ہوں، لیکن مرکزی جامعۃ المدینہ تلہ گنگ 7th ایئر کا طالب علم ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے جامعۃ المدینہ کے تحت آل اسٹیک ویب ڈیولپمنٹ اور کمپیوٹر کورس بھی کر رہا ہوں۔ کیا بات ہے جناب۔ یہ اسلامی بھائی جو کہ پنڈی بھٹیا کی ٹیم سے آئے ہیں، کیسے سلیکٹ ہوئے، ان کے آڈیشن کے کچھ مناظر آپ کو دکھاتے ہیں۔ آ گیا ذہنی آزمائش، دیکھو دیکھو آ گیا ذہنی آزمائش، آ گیا ذہنی آزمائش، آ گیا ذہنی آزمائش، آیا رب کی رحمت ساتھ لایا، علم خزانہ ہاتھ لایا، ذہنی آزمائش آیا، سیزن 17۔ الحمدللہ ذہنی آزمائش سیزن 17 کی آڈیشن ٹیم پہنچ چکی ہے پنجاب کے شہر پنڈی بھٹیا میں۔ علم کا دریا خوب بہایا، علم کا دریا خوب بہایا، علم کا دریا خوب بہایا، ذہنی آزمائش آیا، آزمائش آیا۔ غسیل الملائکہ جن کا لقب تھا؟ وسیل الملائکہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب تھا۔ رکھتی ہیں واللہ وہ پاکی، تاج روح القدس کے موتی جسے سجدہ کریں، رکھتی ہیں واللہ وہ پاکیزہ گوہر ایڑیاں۔ اللہ عز و جل کا اسم اعظم قرآن پاک کی کن 2 آیتوں میں ہے؟ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ پاک کا اسم اعظم قرآن مجید کی ان 2 آیات وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ، اور دوسری سورہ آل عمران کی ابتدائی آیت الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم ان کے اندر ہے۔ کتنی محنت کر کے ٹیم آتی ہے یا منچ پر، کتنی محنت کر کے ٹیم آتی ہے یا منچ پر، کتنی محنت کر کے ٹیم آتی ہے یا منچ پر۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مرحبا کہتے ہیں پنڈی بھٹیا والوں کو بھی۔ اب باری ہے آپ کو یہ بتائیں گے کہ آج کا پروگرام کن کن سیگمنٹس پر مشتمل ہے۔ علم نور ہے، عشق کے بول، سب سے آخری نبی، 1500واں جشن ولادت، فقہ حنفی اور اس کے دلائل، قرآنی معلومات، سفر ہے مگر اکیلے۔ آئیے شروع کرتے ہیں پہلا راؤنڈ جس کا نام ہے علم نور ہے۔ جناب پہلا سوال کریں گے گجرانوالہ والوں سے، ہر سوال کے جواب پر 2 نمبر ملیں گے۔ اب آپ سے سوال کیا جا رہا ہے گجرانوالہ والوں سے، ہر صاحب شان کام کرنے سے پہلے بسم اللہ شریف نہ پڑھنے کا کیا نقصان ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر ذیشان کام، ہر اہم کام کو بسم اللہ شریف کے بغیر پڑھا جائے تو وہ ناقص اور نامکمل ہے، وہ ابتر ہے، برکت سے خالی ہے، وہ برکت سے خالی رہتا ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ کہنا یہ چاہیے کہ ہر جو ذیشان کام ہے، ہر وہ کام جو اہم ہے، اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہی شروع کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ وہ کامل بھی ہو جائے گا، پورا بھی ہو جائے گا، برکت بھی ملے گی۔ اللہ کے نام کے بغیر ہم اپنے کام بعض اوقات کر رہے ہوتے ہیں اور پھر خسارہ بھی اٹھاتے ہیں۔ پنڈی بھٹیا والوں سے سوال ہے، کیا انسان فرشتوں سے افضل ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جمہور اہل سنت کا یہ موقف ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام خاص فرشتوں یعنی حضرت جبرائیل، حضرت میکائیل، حضرت عزرائیل، حضرت اسرافیل، مقرب فرشتے حاملین عرش ان سے افضل ہیں، اور خاص فرشتے عام انسانوں سے افضل ہیں، اور عام انسان یہ عام فرشتوں سے افضل ہیں۔ یاد رہے یہاں پر عام انسان سے مراد صالحین ہیں، نہ کہ فاسقین۔ کیا بات ہے، یعنی آج کے دور میں بھی اگر کوئی صالحین ہیں، نیک لوگ ہیں، تو وہ فرشتوں سے افضل ہیں۔ اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے ہمیں، پھر کیوں نہ ہم اپنی خود اہمیت کو محسوس کریں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اہل بیت میں سے کسی کے ساتھ نیکی و بھلائی کرنے والے کے متعلق حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ارشاد فرمایا؟
کیا بات ہے اہل بیت کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت سیدنا ابن سعید سے مروی ہے، حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس نے میرے اہل بیت میں سے کسی کے ساتھ کوئی نیکی کی اور وہ دنیا میں اس کا بدلہ نہ دے سکا تو کل بروز قیامت میں محمد صلی اللہ تعالی وسلم میں اس کو بدلہ دوں گا. کیا بات ہے، سبحان اللہ. اہل بیت کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے والوں کو مبارک ہو کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جس نے میرے اہل بیت میں سے کسی کے ساتھ کوئی نیکی کی اور وہ دنیا میں اس کا بدلہ نہ دے سکا تو قیامت کے دن میں اس کی جانب سے اس نیکی کا بدلہ دوں گا. سبحان اللہ. اللہ ہمیں اہل بیت کی سچی غلامی نصیب فرمائے. مجھے وہ شجرے کا شعر یاد آ رہا ہے کہ دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر، حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے. سبحان اللہ. دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر، رسول مقتدا کے واسطے اللہ حضرت آل رسول مقتدا کے واسطے. امت دعوت سے کون سی امت مراد ہے؟ پنڈی والوں سے سوال ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امت دعوت سے وہ تمام مخلوق مراد ہے جس کی طرف نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے. اس میں ہر وہ مخلوق شامل ہے جس کی طرف رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام مبعوث ہوئے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. امت اجابت سے کون سی امت مراد ہے؟ امت اجابت سے مراد ہر وہ شخص جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا وہ امت اجابت میں شامل. جناب جو نبی پاک علیہ السلام پر ایمان لائے وہ امت اجابت میں شامل. جواب درست دے دیا ہے. لفظ اللہ کے متعلق اہل لغت کیا فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مفتی محی الدین شیخ زادہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ لفظ اللہ اس میں جلالت یہ عربی زبان کا لفظ ہے اور یہ کثرت استعمال کی وجہ سے علم بن گیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کے نام جو ہیں وہ صفات کے صیغوں پر ہیں تاکہ انسان جو ہے ان ناموں کے معنی کو سمجھ کر اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ کے اندر وسیلہ پیش کر سکے. سبحان اللہ. جواب درست دے دیا ہے. تین سوال ہوئے، کوئی غلطی نہیں کی ہے، مگر اب باری سوال وہ ہیں جو ان کے سلیبس میں نہیں ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا جواب کیسے دیتے ہیں. مگر ان کے لیے آسانی یہ ہے کہ ان کو 6 ٹاپکس دیے جائیں گے، ان میں سے جو ٹاپک چاہیں پسند فرمائیں. بتائیے جناب. قرآن پاک، انبیاء کرام، پیارے آقا، صحابہ کرام، اولیاء کرام، یا پھر جنرل نالج؟ قرآن پاک. جناب قرآن پاک سے پہلا سوال ان سے کیا جائے گا. قرآن پاک کے حوالے سے سوال کیا جائے. سورہ جن قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ سورہ جن قرآن پاک کے 29ویں پارے میں ہے. 29ویں پارے میں ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. حالانکہ ان کے پاس ایک آپشن تھا کہ یہ ہمارے حاضرین میں سے کسی سے پوچھ لیتے، مگر خود ہی لگتا ہے حافظ قرآن ہے. جواب دے دیا. جناب پنڈی والوں کی باری ہے. ٹاپک دکھائے جائیں. قرآن پاک. قرآن پاک. کیا بات ہے. قرآن پاک میں کتنی عورتوں کا نام کے ساتھ تذکرہ ہوا ہے؟ جس کے سینے میں سجا سینہ وہی
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن پاک میں حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا انہی کا صرف نام کے ساتھ ذکر ہوا۔ ایک ہی خاتون کا ذکر ہوا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ مریم بنت عمران۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اب باری ہے ایک اور سوال کی۔ گجرانوالہ والے، اب قرآن پاک کا ٹاپک آپ دونوں نے سلیکٹ کر لیا، اب کوئی اور ٹاپک سلیکٹ کرنا ہوگا۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق سوال ہے، اس میں آپشن بھی دیے جائیں گے۔ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلا خطبہ جمعہ کس سنہ ہجری میں دیا؟ 3 آپشن ہیں، 1 ہجری، 5 ہجری یا 3 ہجری۔ پہلا خطبہ جمعہ 1، 3 یا 5 ہجری؟ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے پہلا خطبہ جمعہ 1 سنہ ہجری کو دیا۔ آپ کو پتہ ہے غزوہ بدر 2 ہجری میں ہوا تھا، اور ہمارے پاس 3 ہجری کا آپشن بھی تھا، 5 ہجری کا آپشن بھی تھا۔ پہلا ہی سال تھا نبی پاک مکے سے ہجرت کر کے مدینے پہنچے تھے، اور مسجد قباء کی تعمیر بھی کی، لیکن بات آپ کی درست ہے، پہلی ہجری میں ہی پہلا خطبہ جمعہ دیا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ چلیں جناب، یہ بھی ٹھیک ہو گیا۔ اب باری پنڈی بٹیا والوں کی ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سیرت سے متعلق سوال ہوگا۔ عشرہ مبشرہ کے وہ کون سے صحابی ہیں جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پھوپھی زاد بھائی بھی ہیں؟ حضرت جعفر، حضرت عبداللہ ابن زبیر، حضرت زبیر بن العوام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین۔ غور کر کے جواب دینا ہے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہمارے پاس ایک آپشن حضرت جعفر کا بھی تھا، حضرت زبیر بن العوام بھی تھا، اور صحیح جواب تھا حضرت زبیر بن العوام۔ آپ سے غلطی ہو گئی ہے۔ یہاں سوالات پورے ہو گئے ہیں اس سیگمنٹ کے۔ اب عاطف بھائی آپ موجود ہیں حاضرین کے لیے، بتائیے کیا سوال کریں گے اور کیا تحفہ دیں گے انشاءاللہ؟ انشاءاللہ آج ذہنی آزمائش کی خصوصیت ہے تبرکات، تو انشاءاللہ سوغات مدینہ انشاءاللہ تحفے میں دیں گے جو پہلے سوال کا جواب دے گا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ سوال ہے وہ کون سے 2 شہر ہیں جہاں دجال داخل نہیں ہو سکے گا؟ وہ کون سے 2 شہر ہیں جہاں دجال داخل نہیں ہو سکتا؟ بچوں نے بھی ہاتھ کھڑے کیے ہیں۔ جی ماشاءاللہ، بچے بھی ہیں۔ معاذ لذا، مکہ مدینہ۔ ماشاءاللہ ان کا جواب بالکل درست ہے۔ کیا بات ہے۔ اور یہ سوغات مدینہ ان کے والد صاحب کے ملک ہیں۔ سبحان اللہ۔ اگلا سوال ہے، حدیث پاک کے مطابق جو 40 قدم جنازہ لے کر چلے اسے کیا اجر ملتا ہے؟ جو 40 قدم جنازہ لے کر چلے اسے کیا اجر ملتا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسد اللہ طاری عرض کر رہا ہوں۔ جی ماشاءاللہ، کہاں سے ہیں اسد بھائی؟ بلدیہ ٹاؤن سے۔ ماشاءاللہ۔ حدیث پاک کے مطابق مفہوم ہے حدیث پاک کا کہ جو جنازے کو 40 قدم لے کر چلے تو اس کے 40 کبیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ان کا جواب درست ہے۔ انشاءاللہ انہیں غلاف کعبہ شریف کے دھاگے انشاءاللہ پیش کریں۔ کیا بات ہے، کتنی پیاری فضیلت ہے کہ لوگ نارملی جنازے میں جاتے ہیں کاندھا نہیں دیتے، مگر 40 قدم اگر آپ چل جائیں، 40 سیکنڈ لگیں گے، کتنی دیر لگ جائے گی، 40 کبیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ یعنی یہ تو لالچ ہونی چاہیے کہ یار کسی مسلمان کا جنازہ ملے اور میں اس کے کاندھا دے دوں۔ آئیے دیکھتے ہیں جناب ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ 8 نمبر ہے پنڈی بٹیاں کے، 10 نمبر ہے گجرانوالہ والوں کے۔ آئیے کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ حافظ محمد رمضان اختاری اسپین کے کیپٹل میڈرڈ سے عرض کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ پیارے عبدالحبیب بھائی، آپ کو، آپ کی پوری ٹیم کو ذہنی آزمائش کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید ویلکم کہتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا پروگرام، بہت ہی پیارا سیٹ آپ نے اس مرتبہ سجایا۔ جو سیگمنٹ آپ لے کر آئے ایک سے بھر کر ایک ہیں، قرآنی معلومات اور اسی طرح فقہ حنفی کے متعلق اور 1500واں جشن ولادت کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
बहुत ही प्यारे सेगमेंट है, इनमें दीन सीखने का सुनहरी मौका है। इस प्रोग्राम के ज़रिए में दीन में इजाफा होता है। अल्लाह ताला आपको, आपकी पूरी टीम को शाद आबाद रखे, आपकी सेहत में, आपकी उम्र में, तकवे में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। मदीने पाक की बाअदब हाज़री अल्लाह ताला आपको, आपके सदके हम सबको नसीब फरमाए। दुआओं की इल्तिजा है। जज़ाकल्लाहु खैर। बहुत शुक्रिया, इतनी प्यारी दुआएं देने का बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह, स्पेन से आपने हमें कॉल किया। अगली कॉल दीजिएगा। मेरा नाम अबू बकर अत्तारी और मैं मदरसातुल मदीना बहार मदीना तलवारा मुगला में पढ़ता हूँ। मेरा ताल्लुक सियालकोट से है। हम और हमारे घर वाले ज़हनी आज़माइश बहुत शौक से देखते हैं और हमें ज़हनी आज़माइश से बहुत ढेरों इल्म हासिल होता है। और हमारी अब्दुल हबीब भाई से अर्ज़ है कि हमारे लिए दुआ कीजिए कि हमारा मदीने जाने के असबाब बने। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह आपको और हमें, हम सबको मदीना मुनव्वरा की बार बार हाज़िरी अता फरमाए। नाज़रीन, चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है इश्क के बोल। इश्क के बोल सेगमेंट में 5-5 अशार दोनों टीमों से हमने सुनने हैं। बारी है पहले गुजरांवाला वालों की। पहला शेर सुनेंगे। रश्क अत्तार को उन जर्रों पर आता है जो, रश्क अत्तार को उन जर्रों पर आता है जो उनके नालैन के तलवों से लगा करते हैं। उनके नालैन के तलवों से लगा करते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। रश्क अत्तार को उन जर्रों पर आता है जो उनके नालैन के तलवों से लगा करते हैं। उनके नालैन के तलवों से लगा मुकद्दर है मदीने के कबूतर बेशक, मुकद्दर है मदीने के कबूतर बेशक गुंबदे खजरा के नजारे किया करते हैं। गुंबदे खजरा के नजारे किया करते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कदमों से लगा लो तुम, दीवाना बना लो तुम। कदमों से लगा लो तुम, दीवाना बना लो तुम, बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। जवाब दुरुस्त दे दिया है। किस्मत मेरी चमका दो, तुरबत मेरी बनवा दो। किस्मत मेरी चमका दो, तुरबत मेरी बनवा दो, बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। बुलवा के शहंशाह अबरार मदीने में। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मेरी चमका हुजूरे मुर्शिद खड़ा रहूंगा, खड़े ही रहने से काम होगा। जिसके सीने में सजा सीना वही पुरनूर है। हुजूर मुर्शिद खड़ा रहूंगा, खड़े ही रहने से काम होगा। निगाहे लुत्फो करम उठेगी तो झुक के मेरा सलाम होगा। निगाहे लुत्फो करम उठेगी तो झुक के मेरा सलाम होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया। खुदा की मर्जी है उनकी मर्जी है, उनकी मर्जी खुदा की मर्जी। उन्हीं की मर्जी पे हो रहा है, उन्हीं की मर्जी पे काम होगा। उन्हीं की मर्जी पे हो रहा है, उन्हीं की मर्जी पे काम होगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है। खुदा की मर्जी है, उनकी मर्जी है, उनकी मर्जी। खुदा की मर्जी उन्हीं की मर्जी पे हो रहा है, उन्हीं की मर्जी पे काम
जो चाहते हो कि हो सर्द आतिशे दोज़ख। जो चाहते हो कि हो सर्द आतिशे दोज़ख, दिलों पे नक्श मोहम्मद का नाम कर लेना। वाह भाई वाह, दिलों पे नक्श मोहम्मद का नाम कर लेना। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मेरे गुनाहों के दफ्तर खुलें जो पेशे खुदा। मेरे गुनाहों के दफ्तर जो खुले पेशे खुदा, हुजूर उस घड़ी तुम लुत्फे आम कर देना। हाय हाय, क्या प्यारी इल्तिजा है कि जब गुनाह के दफ्तर खुलें, हमारे नामा अमाल खुलें, तो हुजूर उस दिन आप निगाह रहमत फरमाकर शफाअत का इंतज़ाम कर लीजिएगा, गुनाह मुआफ़ करवा दीजिएगा। मेरे गुनाहों के दफ्तर खुलें जो पेशे खुदा, हुजूर उस घड़ी तुम लुत्फ आम कर लेना। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मेरे गुनाहों के दफ्तर खुले जो पेशे खुदा, मेरे तुम लो आम कर लेना। सुभान अल्लाह। जनाब, अब बारी गुजरांवाला वालों की है। आपको एक शेर दिखाया जाएगा और उसकी 3 लाइनें होंगी। एग्जैक्टली वर्ड टू वर्ड आपने सही जवाब देना है। एक लफ्ज भी आगे पीछे हुआ तो आपकी गलती मानी जाएगी। दिखाइए जनाब, शेर कौन सा है? उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए। अब 3 इसके ऑप्शंस हैं। जिस तरफ चल गए हैं कूचे बसा दिए हैं, कूचे बसा दिए हैं, जिस राह चल गए हैं, जिस राह चल गए हैं कूचे बसा दिए। उनकी महक ने दिल के गुंचे खिला दिए हैं, जिस राह चल गए हैं कूचे बसा दिए। जिस राह चल गए हैं कूचे बसा दिए हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जब आ गई है जोशे रहमत पे उनकी आंखें। तीन ऑप्शन आ गए हैं। जलते बुझा दिए हैं, रोते हंसा दिए हैं, रोते हंसा दिए हैं, जलते बुझा दिए हैं, जलते हंसा दिए हैं, रोते बुझा दिए हैं। चले जनाब। जब आ गई है जोशे रहमत पे उनकी आंखें, जलते बुझा दिए हैं, रोते हंसा दिए हैं। जलते बुझा दिए हैं, रोते हंसा दिए हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जब आ गई है जोशे रहमत पे उनकी आंखें, जब आ गई है जोशे रहमत पे उनकी आंखें, जलते बुझा दिए हैं, रोते हंसा दिए हैं, जलते बुझा दिए हैं, रोते हंसा दिए हैं। चले इसी कलाम को आगे बढ़ाते हैं। और अल्लाह क्या जहन्नम अब भी न सर्द होगा। देखिए कौन सुनाता है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम ज़ुहैब अत्तारी बिन नदीम अहमद, गुजरात फैज़ान मदीना। 12 माह से हाजिर हूँ हुज़ूर। अरे वाह माशाल्लाह, मरहबा। फिर दोबारा अल्लाह शेर। क्या जहन्नम अब भी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफ़ा ने दरिया बहा दिए। रो रो के मुस्तफ़ा ने दरिया बहा दिए। क्या तोहफा दे रहे हैं इनको? ये माशाल्लाह काफिले में हैं तो इनको सूट पीस। अरे वाह भाई वाह, तोहफे में माशाल्लाह, पेश क्या करेंगे। बात है, सुभान अल्लाह। चलें एक शेर और सुनाएं। कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का। जी, नाम क्या है, कहाँ से आए हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहमद रजा, जी, कहाँ से आए हैं अहमद रजा? कराची पीआईबी कॉलोनी। अच्छा वाह माशाल्लाह। जी फरमाएं। कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का, यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर ना हो। यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर ना हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कांटा मेरे जिगर
माशाअल्लाह। एक कॉल लेते हैं सिलसिले में, फिर स्कोर बोर्ड की तरफ चलते हैं। गुलाम इलियास अत्तारी करदू बल्तिस्तान से अर्ज कर रहा हूँ। माशाअल्लाह करीम भाई साहब, आपका प्रोग्राम बहुत प्यारा है, हमें सारा साल ही इसका इंतजार रहता है। अल्लाह पाक हमें और आपको बरकतें नसीब फरमाए, आमीन आमीन। क्या बात है, स्कर्दू की ठंडी ठंडी वादियों से आपने हमें कॉल किया, जज़ाकल्लाह। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 18 नंबर है पिंडी भटिया वालों के, 20 नंबर है गुजरांवाला वालों के, और अब बारी है खत्म नबूवत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अकीदे को मजीद जानने और उसको मजीद मजबूत करने का एक बड़ा प्यारा मौका मिलता है जिस सेगमेंट में, जिसका नाम है सबसे आखिरी नबी। आइए मिलकर बहुत ही खूबसूरत नारे जो अमीर अहले सुन्नत ने अता फरमाए, पहले वो मिलके लगाते हैं। जो घरों में बैठे हैं आपने भी लगाना है और आपके बच्चों ने भी लगाना है, ताकि ये बात हमारी रगों में उतर जाए, हमारे दिल में बैठ जाए। क्या मुहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुजतबा सबसे आखिरी नबी, आमिना का लाडला सबसे आखिरी नबी, अकीदा सब सहाबा का सबसे आखिरी नबी, अकीदा औलिया का भी सबसे आखिरी नबी, अकीदा अहले बैत का सबसे आखिरी नबी, बच्चा बच्चा बोल उठा सबसे आखिरी नबी, अकीदा है अत्तार का सबसे आखिरी नबी। आपके घर किसना आएगा नबी नया, बाद आपके घर किसना आएगा नबी नया, बाद आपके हर किसना आएगा नबी नया, बाद आपके हर किसना आएगा नबी नया। वल्लाह हलीमा है मेरा ऐ आखिरी नबी, वल्लाह हलीमा है मेरा ऐ आखिरी नबी, वल्लाह हलीमा है मेरा ऐ आखिरी नबी, मीठे मदीने में बुला बुला माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चलें जनाब, अब बारी है इस सेगमेंट के पहले सवाल की। कुर्बे क़यामत हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस हैसियत से तशरीफ लाएंगे? हज़रत सैयदना ईसा अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुर्ब क़यामत तशरीफ़ लाएंगे तो आपके आने से ख़त्म नबूवत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ख़ातमुन नबीयीन के माना ये हैं कि हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ लाने के बाद किसी और को नबूवत ना मिले। हज़रत सैयदना ईसा अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहले के नबी हैं और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो उम्मती बन के कुर्ब क़यामत तशरीफ़ लाएंगे। जनाब, अब बहैसियत नबी अपनी शरीयत की तबलीग नहीं फरमाएंगे, बल्कि अल्लाह पाक के सबसे आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शरीयत पर ही अमल कराएंगे। गोया आप हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती होने की हैसियत से आएंगे और आपके तशरीफ लाने से अकीदा खत्म नबूवत पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। हदीस ला नबी या बादी से अगलो पिछलो ने क्या माना समझा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे आका आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह इरशाद फरमाते हैं कि हदीस ला नबी या बादी यानी मेरे बाद कोई नबी नहीं से तमाम उम्मत मरहूमा ने सल्फ़न व खल्फ़न यही माना मुराद लिए हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिला तख़सीस तमाम अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम में से आखिरी हुए। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ या आपके बाद किसी को नबूवत मिलना मुहाल है। आप जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपना खातमुन नबिय्यीन होना किस मिसाल से समझाया?
حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میری اور مجھ سے پہلے انبیاء کی مثال اس شخص کی طرح ہے جس نے ایک حسین و جمیل عمارت بنائی اور اس کے کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی. لوگ اس کے ارد گرد گھومنے لگے اور تعجب سے یہ کہنے لگے کیوں نہ اس نے کونے میں ایک اینٹ رکھ دی. فرمایا میں وہ آخری اینٹ ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, میں آخری نبی ہوں. سبحان اللہ, جواب درست دے دیا ہے. اب باری ہے کہ اس حدیث پاک کی ذرا مزید شرح بیان کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس کیا ہی پیاری حدیث ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسے نبوت کو ایک عالی شان محل سے تشبیہ دی. گویا کہ نبوت ایک نورانی محل ہے اور تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اس کی نورانی اینٹیں, اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس کی آخری اینٹ ہیں جس نے سب سے آخر میں لگنا ہے, اور وہ آخری اینٹ لگ چکی, یعنی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لا چکے, نبوت کا آخری پھول کھل چکا. اب نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی اور نبی نہیں آ سکتا. جس طرح اس اینٹ کے لگنے سے وہ عمارت کمپلیٹ ہو چکی ہے, اس کے اندر مزید اینٹ لگنے کی گنجائش نہیں, اسی طرح نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اظہار نبوت کے بعد کسی اور کو نبوت ملنا محال ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائیں گے تو یہ وہ اینٹ ہے جو پہلے سے اس محل کے اندر لگی ہوئی ہے. اب آپ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہونے کی حیثیت سے دنیا میں تشریف لائیں گے. سبحان اللہ, جواب درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ. آپ نے نام کیا بتایا تھا اپنا؟ رشائل بسام اتاری. رشائل بسام, بڑا مشکل نام ہے, اس کے معنی کیا ہیں؟ رشائل کے دو معنی بیان کیے جاتے ہیں, ایک لمبی داڑھی والا بزرگ اور دوسرا خدا کا راز. کیا بات ہے. اور بسام کے معنی بہت زیادہ ہنسنے اور ہنسانے والا. کیا بات ہے, بڑا یونیک نام ہے. آپ نے بتایا تھا آپ کون سے شہر سے آئے ہیں؟ ویسے چکوال شہر ہے اور جامعۃ المدینہ تلگنگ میں پڑھتا ہوں. اللہ گنگ میں پڑھتے ہیں. چلے جناب, یہ ہمارا یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. ہم چلیں گے اسکور بورڈ کی طرف, مگر ایک کال سلسلے میں پہلے شامل کرتے ہیں. محمد حسن اتاری ایران سے عرض کر رہا ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, مدنی چینل کا بہت ہی مقبول عام ذہنی آزمائش کا پروگرام ماشاءاللہ ایک بار پھر اس کی آمد ہو چکی ہے. مرحبا صد مرحبا, اللہ پاک برکت عطا فرمائے. ماشاء اللہ الکریم, اس بار تو ماشاء اللہ اتنے اچھے اچھے سیگمنٹ ہیں, دل ماشاء اللہ خوش ہو گیا. عبدالحبیب بھائی کی خدمت میں عرض ہے, اتنے پیارے پیارے سیگمنٹ آپ لاتے ہیں, کیا یہ آپ کی اپنی چوائس ہوتی ہے یا اس کے پیچھے پوری ٹیم ورک ہوتی ہے؟ برائے کرم جواب ارشاد فرما دیں. میرے لیے, میرے والدین کے لیے مغفرت کی دعا فرما دیں. جزاک اللہ خیر. ماشاءاللہ. آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین کے سلسلہ اور مدنی چینل کہاں کہاں دیکھا جاتا ہے. اسپین سے کال آئی ہمیں, اسکردو سے کال آئی, اب عراق سے کال آئی ہے. دنیا بھر میں الحمدللہ عاشقان رسول ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں. بالکل ایسا یہ سیگمنٹس کی تیاری جو ہے یہ ہماری ٹیم کرتی ہے, اور میرا تو نہ ہونے کے برابر کردار ہوتا ہے. اللہ ان کو جزائے خیر دے. یہ پورا سال اس پہ تیاری کرتے ہیں اور پھر ہم سے مشورہ کرتے ہیں. ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ میں سلیکٹ کرتا ہوں, لیکن بہت سارے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں. یعنی مجھے یاد ہے کہ جب ہم سیگمنٹ کا مشورہ کرتے ہیں تو بعض اوقات 100 سیگمنٹ وہ لکھ کر لاتے ہیں, اور ان میں سے پھر ہم سلیکٹ کرتے ہیں کہ بھائی شروع میں یہ کریں گے, بعد میں یہ کریں گے. کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو پھر سلیکٹ نہیں ہوتے. تو الحمدللہ مسلسل تیاری رہتی ہے. بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. آئیے چلتے ہیں, دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب 22 نمبر ہیں پنڈی بھٹیاں والوں کے, 24 نمبر ہیں گجرانوالا والوں کے. اب باری ہے اگلا خوبصورت سیگمنٹ جس کا نام ہے 1500واں جشن ولادت. جناب اس سیگمنٹ کی تیاری اس طرح ہوئی ہے کہ یہ 15 باکس ہیں 1500 کی نسبت سے, اور ان 15 باکس میں 15 کیٹیگریز ہیں. دونوں ٹیموں کی طرف سے ایک اسلامی بھائی آئیں گے, مشورہ کسی سے نہیں کریں گے, کوئی بھی باکس کھولیں گے, جو ٹاپک ہوگا اس کے متعلق 15 چیزوں کے نام بتائیں گے. 7 سے زیادہ بتا دیں گے تو 1 نمبر ملے گا, اور پورے 15 بتا دیں گے تو انشاءاللہ 2 نمبر ملیں گے. گجرانوالا کی طرف سے آ جائیں, کون سے اسلامی بھائی آ رہے ہیں؟ باکس کھولیے. کون سا باکس کھول رہے ہیں؟ 11ویں کی نسبت سے 11 نمبر کھول رہے ہیں. اچھا جناب, اندر کیا ہے بتائیے؟ 15 صحابیات کے نام. 15 صحابیات کے نام بتانے ہیں آپ نے. مجھے یہ دے دیجئے, آپ ایزی ہو جائیں. جناب آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ, حضرت سیدنا جویریہ, حضرت سیدنا زینب, حضرت سیدنا ام رقیہ, حضرت سیدنا ام ایمن, حضرت سیدنا امیمہ, حضرت سیدنا ام رومان,
حضرت سیدنا زینب، حضرت سیدنا فاطمہ بنت اسد، حضرت سیدنا فاطمۃ الزہرا، حضرت سیدنا ام دردہ، حضرت سیدنا ام سعد، حضرت سیدنا ام کلثوم، حضرت سیدنا رقیہ، حضرت سیدنا جویریہ. اگر رقیہ اور جویریہ تو ہو چکا تھا، 14 ہوئے ہیں، ایک باقی ہے. حضرت سیدنا کلثوم بن حدم. چلے جناب، آپ کے پاس جتنے نام تھے آپ نے بتا دیے، لیکن آپ کے 14 نام ہماری ٹیم نے اوکے کیے ہیں، کچھ آپ نے ریپیٹ کیے ہیں. چلیں جناب، 2 نمبر دیے جا رہے ہیں، جواب درست مانا جا رہا ہے ماشاءاللہ. چلے جناب، آ جائیں جناب. چلیں اب آپ کی باری ہے. پنڈی بٹیاں کے اسلامی میں تشریف لائیں. جی کون سا نمبر سلیکٹ کر رہے ہیں؟ 7 نمبر. کیا ہے اس میں؟ پاک کے 15 پاروں کے نام. آپ حافظ ہیں؟ چلیں حافظ صاحب کو 15 پارے آ گئے ہیں، تو اب چلیں جناب، وقت شروع ہوتا ہے اب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم سیقول تلک الرسل لن تنالوا البر والمحصنات لا يحب الله وإذا سمعوا ولو أننا قال الملأ واعلموا يعتذرون وما لي عم تبارك الذي امن خلق. 15 تو پورے ہو گئے میرا خیال ہے. وما من دابة. جواب بالکل درست دے دیا ہے. کیا بات ہے جناب، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلیں جناب، اب کون آ رہے ہیں گجرانوالہ کی طرف سے؟ اب دوسرے اسلامی بھائی آئیں گے. 2 نمبر لے لیے بھائی، 15 نام بتا دیتے ہیں. کیا بات ہے. کون سا نمبر سلیکٹ کر رہے ہیں؟ پنجتن پاک کی نسبت سے 5 نمبر کھولا گیا ہے جناب. کیا ہے اس میں؟ مدینہ پاک کی 15 زیارات. چلیں اللہ آپ کو مدینہ دکھائے، یہ مجھے دے دیجئے. مدینہ پاک کی 15 زیارات کے نام بتانے ان کو. وقت شروع ہوتا ہے اب. گنبد خضرا، جنت البقیع، مسجد جمعہ، مکان عبادہ، مکان عتبان بن مالک، مکان جابر بن عبداللہ، مکان کلثوم بن حدم، مکان سعد بن مالک، مکان بیر غرس بیر سلمان، سیدنا مکان فاطمہ بنت حسین، مسجد آرام سے، بہت ساری مسجدیں باقی ہیں. مسجد قبلتین. ایزی ہو جائیں، ابھی بھی بہت ٹائم ہے. غار سجدہ. چلیں ٹھیک ہے. کتنے ہو گئے بھائی؟ 12 پہ ہم آپ کو 2 نمبر نہیں دے سکیں گے جناب. آپ کو ایک نمبر پیش کیا جائے گا. اپنی جگہ تشریف رکھیں. ماشاءاللہ مسجد قباء آپ شاید نہیں بتا سکے، اور بھی بہت ساری زیارتیں تھیں. چلیں جناب، پنڈی بٹیاں والوں کو بھیجیے. جی 3 نمبر کیا ہے اس کے اندر؟ مدینہ پاک کے 15 کنوؤں کے نام. اوئے ہوئے ہوئے، یہ تو اور مشکل آ گیا. مدینہ پاک کے 15 کنوؤں کے نام. کیا بات ہے. بئر فاطمہ بنت حسین، بئر سلیمان فارسی، بئر ابو ایوب انصاری، بئر روحہ، بئر بداعہ، بئر بسا، بئر سکیا، بئر شفا، بئر حجیم، بئر غرس، بئر عذق، بئر عریسہ، بئر عریس، بئر یسیرہ. اور 15 پورے ہو چکے. 14 ہوئے، 15 ہوئے، 14 ہوئے ہیں. ایک اور بتا دیں اگر ہے کوئی کنواں تو. ویسے تو آپ نے 2 نمبر تک پہنچ گئے. بئر عروہ اور بئر روحہ. چلیں جناب، جواب درست دے دیا ہے. یہ صاحب آپ کے پاس بھی کچھ کنووں کے پانی ہے؟ جی الحمدللہ ہمارے پاس تقریباً 17 کنووں کا پانی ہے، اور اس میں مکہ شریف کا بارش کا پانی بھی ہے، مدینہ پاک کے بارش کا پانی. امیر سنت نے جو مدینہ میں پانی پہ دم کیا تھا، اچھا وہ بھی الحمدللہ اس میں شامل ہے. غسل گنبد خضرا کا پانی بھی شامل ہے. کیا بات ہے، سبحان اللہ. دیں گے کس کو بھائی؟ اب تو کئیوں کو، کس کو چاہیے؟ سب کو چاہیے بھائی. اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ بس جواب دیتے رہیں تو موقع پہ محل دیتے رہیں. میرا خیال ہے اس اسلامی بھائی کو تو دے دیں یار. ماشاءاللہ اتنے پیارے انہوں نے 15 کنویں بتائے ہیں. ماشاءاللہ ان کو تحفے میں دے دیں. چل سید صاحب کے مبارک ہاتھوں سے لیں انشاءاللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے. چلے جناب ناظرین، کچھ قریب آئے ہیں پنڈی بھٹیاں والے. اب دیکھتے ہیں مقابلے کا اسکور بورڈ، مگر ایک کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. میرا نام جنید اتاری ہے. میں رحیم یار خان تو گال کرندہ پیاں. حاجی عبدالحبیب بھائی تاکو بہت بہت مبارک تیوے ذہنی آزمائش دی، اور تمام بھائیوں کو بھی ذہنی آزمائش دی مبارک تیوے. میں ذہنی آزمائش دی مبارک تھیوے. جزاک اللہ، بہت شکریہ.
کہ آپ نے مجھے سرائکی زبان میں کال کی. بڑی میٹھی زبان ہے ماشاءاللہ. اب جناب چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف, دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. 26 نمبر ہیں پنڈی بھٹیاں, 27 نمبر ہیں گجرانوالہ والوں کے. بہت ہی خوبصورت ویری یونیک سیگمنٹ, نام ہے فقہ حنفی اور اس کے دلائل. جناب سوال کریں گے گجرانوالہ والوں سے, قبر پکی کر سکتے ہیں یا نہیں؟ اس سے متعلق امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کا موقف دلیل کے ساتھ بیان کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک قبر کو پختہ کرنا جائز نہیں ہے. اس پر آپ دلیل ارشاد فرماتے ہیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے قبر کو پختہ کرنے سے منع فرمایا, اور قبر سے مراد وہ حصہ ہے جس میں میت کو اندر لٹایا جاتا ہے. البتہ جو قبر کا اوپر والا حصہ ہے اس کو پکا کر سکتے ہیں. اگر اندر والا حصہ بھی بار بار پانی کے آنے سے وہ گر جاتی ہے پانی سے, پھر اس کو پختہ کر سکتے ہیں. جناب جس میں قبر کو پکا کیا جا سکتا ہے اس میں بعض صورتیں ایسی ہیں, مثلا زمین کچی ہے کہ آئے دن قبر بیٹھ جاتی ہے تو اب پکا کرنے میں حرج نہیں. البتہ دلیل یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے جس میں نبی پاک نے قبر کو پکی کرنے سے منع فرمایا. جواب درست دے دیا ہے. بلا عذر نماز کو چھوڑنے والا کافر ہے یا نہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کا موقف دلیل کے ساتھ بیان کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو جان بوجھ کر بلا عذر نماز چھوڑتا ہے امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نزدیک وہ کافر نہیں ہوتا. اس کی دلیل سنن ابو داؤد شریف کی صحیح درجے کی حدیث مبارکہ ہے. حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں پر 5 نمازیں فرض کی ہیں جو ان کے لیے اچھی طرح وضو کرے, انہیں وقت پر ادا کرے, اطمینان کے ساتھ رکوع کرے اور نمازوں کے اندر خشوع و خضوع اختیار کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس کے ساتھ وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا. اور جو اس طرح نہ کرے تو اللہ تعالیٰ کا اس کے ساتھ وعدہ نہیں ہے, چاہے تو اس کو بخش دے چاہے تو اس کو عذاب دے. جناب جواب درست دے دیا ہے. اللہ کرے کہ اس خوبصورت حدیث کو سننے کے بعد 5 وقت پابندی سے نماز پڑھنے کی ہم نیت بھی کر لیں, پکا ارادہ کر لیں اور نیت کریں کہ انشاءاللہ ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی انشاءاللہ. ایک وقت میں 2 نمازیں اکٹھی پڑھنے کے متعلق امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی کا موقف دلیل کے ساتھ بیان کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ایک وقت میں 2 نمازیں اکٹھی پڑھنا جائز نہیں ہے. اس پر دلیل نص قطعی ہے. بے شک نماز وقت باندھا ہوا فرض ہے, لہٰذا اس نص قطعی کے تحت ایک وقت میں 2 نمازیں اکٹھی پڑھنا جائز. ایسا درست نہیں کہ ظہر کے وقت میں عصر کی نماز پڑھی جائے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. وتر کی تیسری رکعت میں دعائے قنوت رکوع سے پہلے پڑھی جائے گی یا رکوع کے بعد؟ اس سے متعلق امام اعظم ابو حنیفہ کا موقف دلیل کے ساتھ بیان کریں. امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا موقف ہے کہ وطر میں دعائے قنوت رکوع میں جانے سے پہلے پڑھی جائے گی, اور اس کے اوپر جو دلیل ہے وہ سنن نسائی کی صحیح درجے کی حدیث مبارکہ ہے. حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب وطر میں دعائے قنوت پڑھتے تو رکوع میں جانے سے پہلے پڑھا کرتے تھے. جناب میرے آقا جب وطر میں دعائے قنوت پڑھتے تو رکوع میں جانے سے پہلے پڑھا کرتے. جواب درست دے دیا ہے. فقہ حنفی پر عمل کرنے والوں کے لیے ماشاءاللہ عمل تو کر رہے ہیں. اب دلائل بھی جان لیجئے کہ کن حدیثوں یا کن قرآن پاک کی آیات کے ذریعے امام اعظم نے سبحان اللہ اپنا موقف لیا اور اس دلیل پر یہ فتاوے جاری فرمائے اور آج کروڑوں حنفی اس پر عمل کرتے ہیں.
اللہ کریم امام اعظم ابو حنیفہ کی قبر منور پر کروڑوں رحمتوں کی بارش نازل فرمائے. آئیے ناظرین، اب وقت ہوا ہے انشاءاللہ عز و جل مل کر نعت خوانی بھی کریں گے، نیک اعمال کا جائزہ بھی کریں گے، اور پھر آپ کی کالز بھی سلسلے میں شامل کریں گے انشاءاللہ. سید صاحب انشاءاللہ نیک اعمال کا جائزہ کروائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے مدنی چینل کے ناظرین، اپنے اپنے نیک اعمال کا رسالہ نکال لیجئے اور آج کے نیک اعمال کا جائزہ لیجئے. اچھی اچھی نیتیں کی، پانچوں نمازیں با جماعت ادا کی، ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی، رات میں سورہ ملک پڑھی یا سن لی، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی، تسبیح فاطمہ، سورہ اخلاص پڑھی، کنز الایمان سے 3 آیات یا صراط الجنان سے 2 صفحات ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سن لیے، شجرے کے اوراد پڑھے، 313 بار درود پاک پڑھا، آنکھوں کو گناہوں سے بچایا، کانوں کو گناہوں سے بچایا، فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھی، 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی، اذان و اقامت کا جواب دیا، غصے کا علاج کیا، اپنا جائزہ کیا، اپنے نگران کی اطاعت کی، آپ اور جی کہہ کر بات کی، مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھا یا پڑھایا، عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے، 2 گھنٹے دینی کاموں پر صرف کیے، فجر کے لیے جگایا، دوسروں کے گھر میں جھانکنے سے بچے، گھر درس ہوا، مسجد درس دیا یا سنا، سنت کے مطابق لباس پہنا، زلفیں رکھنے کی سنت پر عمل ہے، 1 مشت داڑھی ہے، گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی، سنت کے مطابق کھانا کھایا، مسلمانوں کو سلام کیا، کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا، ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی، تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی، اوابین یا اشراق و چاش پڑھی، عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھی، دینی کاموں میں سے ایک دینی کام کی ترغیب دلائی، دوسروں سے مانگ کر چیزیں تو استعمال نہیں کی، جھوٹ، غیبت اور چغلی سے بچے، کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا، ذاتی دوستی تو نہیں کی، وقت پر قرض ادا کر دیا، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے، صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا، مسلمانوں کی عیوب کی پردہ پوشی کی، بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی، کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی، چوک درس دیا یا سنا، والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا، اسراف سے بچے، ٹریفک قوانین کی پابندی کی، تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، زبان کے گناہوں سے بچے، فضول باتوں سے بچے، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور کہا لگانے سے بچے، امامہ شریف باندھا، ماں باپ کا ادب کیا. اللہ کریم ہمیں ان نیک اعمال پر عمل کرنے کی سعادت مرحمت فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاءاللہ. آئیے ناظرین اب نعت شریف میں سب شامل ہو جائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. ان کی مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، ان کی مہکن دل کے غنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل گئے ہیں اونچے بسا دیے ہیں میرے آقا، جس راہ چل گئے ہیں اونچے بسا دیے ہیں
मुझे बसा दिए हैं उनके निसार कोई कैसे फिरज में वो उनके निसार कोई कैसे फिरज में हो जब याद आ गए हैं सब भुला दिए हैं जब याद आ गए हैं सब भुला दिए। जिक्र मुस्तफा का कमाल देखें हैं, प्यारे आका जब याद आ जाते हैं ना, इंसान कितने ही गम में क्यों ना हो, कितनी रंज में, बल्कि कितनी टेंशन में क्यों ना हो, जब प्यारे आका की याद आ जाती है तो सारे गम बंदा भूल जाता है। बताओ याद का आलम यह है तो दीदार का आलम क्या होगा, नबी पाक के करम का आलम क्या होगा। अरे उन्हें याद कर लो तो गम दूर हो जाते हैं, जब वो निगाह फरमाएंगे तो फिर गम खुशियों में क्यों ना बदल जाएंगे। अपने गमों को याद करें ना, और आका से अर्ज करे हुजूर मैं गमगीन हूँ और आपका जिक्र कर रहा हूँ, और आपके जिक्र की बरकत यह है कि जब याद आ गए हैं सब गम भुला दिए हैं उनके निसार कोई कैसे फिरज में हो उनके निसार कोई कैसे फिरज में हो जब याद आ गए हैं सब भुला दिए। तुम्हारी याद को कैसे ना जिंदगी समझूं, यही तो एक सहारा है जिंदगी के लिए। जब याद आ गए हैं सब भुला दिए। हम सभी रागों तस्कीन में ढल जाते हैं जब करम होता है हालात बदल जाते हैं उनके निसार कोई कैसे धीरज में हो जब याद आ गए हैं सब भुला दिए हैं मेरे आका जब याद आ गए हैं सब भुला दिए हैं। तो याद वो दो अब तो तुम्हारी जाने दे तो याद वो दो अब तो तुम्हारी जाने दो याद वो दो अब तो तुम्हारी जाने आने दो याद वो दो आने दो याद वो दो अब तो तुम्हारी जाने कश्ती तुम्हीं पे छोड़ी कश्ती तुम्हीं पे छोड़ी लंगर उठा दिए अजीज बच्चे को माँ जिस तरह तलाश करे खुदा गवाह यही हाल आपका होगा गुनाहगार पे जब
लुत्फ आपका होगा तो किया बगैर किया बेकिया किया होगा। किसी के पाँव की बेड़ी काटते होंगे कोई असीर गम उनको पुकारता होगा। तुम्हारा नाम मुसीबत में जब लिया होगा हमारा बिगड़ा हुआ का बन गया होगा। हस्ती तुम्हीं पे छोड़ी लंगर उठा दिए हैं कश्ती तुम्हीं पे छोड़ी कश्ती तुम्हीं पे छोड़ी लंगर उठा दिए हैं मेरे करीम से कतरा किसी ने मांगा मेरे करीम से कतरा किसी ने मांगा दरिया बहा दिए गए दरिया बहा दिए गए दूर बे बहा दिए हैं। मांगने का शऊर देते हैं जो भी मांगो हुजूर देते हैं। हम नियाज़ी किसी से क्यों मांगे हमको तो सब कुछ हुजूर देते हैं। दरिया बहा दिए हैं दरिया बहा दिए हैं दूर बे बहा दिए हैं। मेरे करीम से कतरा किसी ने मांगा मेरे करीम से मेरे करीम से कतरा किसी ने मांगा दरिया बहा दिए हैं दरिया बहा दिए हैं दूर बे बहा दिए हैं दरिया बहा दिए हैं दूर बे बहा दिए हैं। हमसे फकीर भी अब फेरी को उठते होंगे हमसे फकीर भी अब फेरी को उठते होंगे। अब तो गनी के दर पर अब तो गनी के दर पर बिस्तर जमा दिए हैं। अब तो गनी के दर पर बिस्तर जमा दिए हैं। अब तो गनी के दर पर बिस्तर जमा दिए हैं। अल्लाह क्या जहन्नम अब भी न सर्द होगा। अल्लाह क्या जहन्नम अब भी न सर्द होगा।
ہوگا رو رو کہ مصطفیٰ نے رو رو کہ مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں رو رو کہ مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں جس راہ چل گئے ہیں کوچے بسا دیے ہیں اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سے ہوگا اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سے ہوگا رو رو کہ مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں رو رو کہ مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں اور جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں جب آ گئی ہے جوش جب آ گئی ہے جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں جلتے بجھا دیے ہیں مدنی نے جلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دیے ہیں جلتے بجھا دیے ہیں روتے ہنسا دیے ہیں ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا ایک دے ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا تم نے چلتے پھرتے تم نے تو چلتے پھرتے مردے جھلا دیے ہیں تم نے تو چلتے پھرتے مردے جھلا دیے ہیں میرے کریم سے پکڑا کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دریا بہا دیے ہیں دریا بہا دیے ہیں تربے بہا دیے ہیں ناصر نہ کہہ دو پیارے سواری روکو مشکل میں ہے براتی پرخار بادیے ہیں ملک سخن
सांस आ गए हो, जी सांस आ गए हो, सीखे बिठा दिए रज़ा की गोगी भी माला रज़ा, जिस समत देखिए वो इलाका रज़ा का है, सांस आ गए हो, सीखे बिठा दिए हैं उनकी महक में दिल के गुंजे खिला दिए हैं मेरे आका जिस जहाँ चल गए हैं, मुझे बसा दे, बसा बसा सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है आला हज़रत की, क्या कमाल का कलाम लिखा है। वैसे तो हर शेर ही मोतियों की मानिंद है, मगर ये जो शेर है ना, मेरे करीम से घर कतरा किसी ने मांगा। दुनिया में किसी से मांगते हैं ना, अव्वल तो अल्लाह करे कभी नौबत ना आए, लेकिन अगर किसी को प्रॉब्लम पड़ती है कि यार मैं मुश्किल में हूँ, मिसाल के तौर पे कर्जा चाहिए या मदद चाहिए, 1 लाख रुपए चाहिए, अगला कहता है भाई 5,000 दूंगा, अरे भाई 1 लाख की जरूरत है, बड़ी मुश्किल से 10-15 हज़ार में बात बनती है, मांगा कितना और मिला कितना। और आला हज़रत कहते हैं नबी पाक से कतरा मांगो तो दरिया अता फरमाते हैं, और सिर्फ दरिया नहीं, दुर बेबहा। यहाँ तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, दुर कहते हैं ये फारसी का लफ्ज है मोती को, यानी बेबहा बेश कीमत मोती, मांगा कतरा था, कतरे के बदले दरिया भी मिलता है और मोती भी मिलते हैं। करीम है ना, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह करीम नबी पाक के इन अताओं से हमें भी हिस्सा नसीब फरमाए और इसी तरह प्यारे आका के गुन गाने वालों में शामिल फरमाए। ज़हनी आज़माइश सिलसिला जारी है नाज़रीन, आपकी कॉल्स कुछ सिलसिले में शामिल करते हैं। अगली अफ्तारी कबूला शरीफ से गुजार हूँ, माशा अल्लाह ज़हनी आज़माइश का सिलसिला अपनी बरकत लुटा रहा है, माशा अल्लाह। और ये थी कि देखने वाले तमाम इस्लामी भाइयों से इल्तिजा थी कि कम से कम एक इस्लामी भाई को भरपूर अंदाज के साथ दावत दे, ताकि मज़ीद इल्म दीन सीखने में सबको आसानी से नेकी की दावत पहुंचे। जज़ाकल्लाहु खैरा, दुआ की इल्तिजा है। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए कि मदनी चैनल देखने की दावत, इन सिलसिलों को देखने की दावत भी नेकी की दावत है, इंशाल्लाह इसका भी अजर मिलेगा। अगली कॉल दीजिएगा। मोहम्मद अरसलान अत्तारी मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ से बात कर रहा हूँ। माशाल्लाह से ज़हनी आज़माइश सीज़न 17 सिलसिला बहुत प्यारा चल रहा है। अब्दुल हबीब भाई, आपसे ये सवाल है कि आपने इस बार तर्ज वाला सेगमेंट क्यों नहीं रखा? प्लीज इसको भी शामिल करें, हमें बहुत प्यारा सेगमेंट ये अच्छा लगता था। ऐ रज़ा हर काम का एक वक्त है, दिल को भी आराम हो ही जाएगा। अभी तो शुरू हुआ है, आगे जाके इंशाल्लाह ये सेगमेंट शामिल होगा। आप देखते हैं हमारे ज़हनी आज़माइश के सेगमेंट बदलते रहते, तो इंशाल्लाह हमने इसको रखा हुआ है, वक्त मुनासिब पर आप देखेंगे इंशाल्लाह उसको। नाज़रीन, एक बार स्कोर बोर्ड देख लेते हैं और फिर आगे चलते हैं। 2 सेगमेंट बाकी हैं जो ये फैसला कर देंगे कि कौन सी टीम ने आज आगे जाना है और कौन सी टीम अगले मुकाबले के लिए, पीछे रह जाने वाली टीमों के साथ मुकाबले के लिए तैयार हो जाएगी। जी जनाब। सिर्फ 1 नंबर का फर्क है, गुजरांवाला वाले 31 नंबर पर हैं और पिंडी भटियां वाले 30 नंबर पर हैं। आइए सेगमेंट शुरू करते हैं जिसका नाम है कुरानी मालूमात। कुरान के जरिए बहुत सारी प्यारी प्यारी बातें हमें सीखने को मिलेंगी। कुछ कुरानी वाकयात का जिक्र भी होगा। सवाल करेंगे गुजरांवाला वालों से, अल्लाह पाक ने हमें जो नेमतें अता फरमाई हैं, क्या उनका शुक्र अदा करने की तरगीब कुरान में दी गई है? इस हवाले से एक आयत भी सुनाएं, उसका तर्जमा भी सुनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 14 सूरह नहल। फ़कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु हलालन तय्यबा वश्कुरू निअमतल्लाहि, और खाओ पियो उसमें से जो अल्लाह ताला ने तुम्हें रिज़्क दिया है पाकीज़ा और हलाल, और अल्लाह ताला के नेमतों का शुक्र अदा करो। तो अल्लाह की दी हुई रोजी हलाल पाकीज़ा खाओ और अल्लाह की नेमत का शुक्र करो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इंसान को जमीन पर किस अंदाज में चलना चाहिए, इससे मुताल्लिक कुरान की क्या तालीमात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइबादुर्रहमानिल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना
ترجمہ، اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں۔ اور رحمان کے وہ بندے جو زمین پر آہستہ چلتے ہیں، عاجزی سے چلتے ہیں۔ زمین پر چلنے کے احکام بھی قرآن نے بیان کیے ہیں، پیر پٹک پٹک کر تکبر والے انداز میں اور جناب آوارہ لوگوں کے انداز میں چلنا، یہ اسلام کا طریقہ نہیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اچھا جناب، اب تھوڑا سا ٹوسٹڈ ہے معاملہ، آپ کو تصویریں دکھائی جائیں گی اور ان تصویروں سے آپ نے قرآن کا یہ کون سا واقعہ ہے، کون سے پارے میں ہے، کون سی سورت میں ہے، یہ بتانا ہے۔ کچھ دسترخوان نظر آ رہا ہے، کچھ آسمان نظر آ رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے لیے جو دسترخوان اترا اس کا ذکر ہے اور سورہ مائدہ ہے۔ پارہ نمبر 6۔ میرے پاس 7 لکھا ہے لیکن 6 سے شروع ہوتی ہے سورہ مائدہ۔ جی جناب، یہ سورہ مائدہ میں ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی، اس قوم نے یہ نافرمانی کی۔ جناب یہ بنی اسرائیل کے لوگ کتنے کمال کے، یوں دیکھا جائے تو ان پر نعمت ہوئی تھی کہ آسمانی دسترخوان اترا تھا، من و سلوہ ہوتا تھا، مگر ان لوگوں نے اس کھانے کا ذخیرہ کرنا شروع کیا، اللہ کے نبی کی نافرمانی کی۔ آپ کو یہ بھی جان کر حیرت ہوگی کہ جب یہ دسترخوان اترا تھا نا، اس سے پہلے کھانا خراب نہیں ہوتا تھا، مگر اس قوم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے منع کرنے کے باوجود اس کھانے کو ذخیرہ کیا اور پھر ان پر عذاب نازل ہوا۔ ناظرین یہ قرآنی واقعات کمال کے واقعات ہیں، پڑھنے والے ہیں، بہت سبق ہے اس کے اندر۔ میں نے کل بھی بتایا تھا ایک بڑی پیاری کتاب ہے قرآن پاک کے واقعات پر مشتمل، مکتبۃ المدینہ سے آپ حاصل کر سکتے ہیں، عجائب القرآن، غرائب القرآن۔ اس کی انگلش ٹرانسلیشن بھی ہے، دیگر زبانوں میں بھی ہے، اور آپ اگر اس کے متعلق یہ واقعات سننا چاہتے ہیں مدنی چینل کے ذریعے یا یوٹیوب کے ذریعے تو ہمارے 2 پروگرامز آپ دیکھ سکتے ہیں، پیغام قرآن یا ایک قصہ ہے قرآن سے، جس کے ذریعے قرآنی واقعات اور اس کے بارے میں معلومات آپ لیں گے۔ اب باری ہے پنڈی بھٹیا والوں کی، کچھ تصویریں دکھائیں گے ان کو ہم۔ کوا بھی ہے اور قبر بھی ہے، اس سے کیا آپ نے پہچاننا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں قرآن پاک کے اس واقعے کی طرف اشارہ ہے جب کوے نے سب سے پہلے مردے کو دفن کرنا سکھایا تھا، اور یہ پارہ نمبر 6 سورہ مائدہ کے اندر موجود ہے۔ جناب سیم صورت ہے، ایک ہی صورت میں کئی واقعات ہوتے ہیں۔ پارہ نمبر 6 سورہ مائدہ میں اب جب قابیل نے حضرت حابیل کو قتل کر دیا، اور اب دفن کیونکہ پہلی موت ہوئی تھی دنیا میں، تو کرنا کیا ہے میت کے ساتھ اسے پتہ نہیں تھا، وہ کاندھے پہ لے کر اپنے بھائی کی لاش کو گھومتا رہا۔ تو اب اس کو سکھایا کیسے گیا کہ ایک کوے اور دوسرے کوے کے درمیان کوئی معاملہ ہوا، ایک کوا مر گیا تو دوسرے نے زمین کھود کر اس میں اس کی لاش کو دفن کیا، اور اس کے ذریعے گویا بتایا گیا کہ میت کو اس طرح دفن کیا جاتا ہے۔ بہرحال بڑا ہی ایک طرح سے عبرت انگیز واقعہ ہے، اور اس واقعے سے بہت کچھ آپ کو سیکھنے کو ملے گا۔ ضرور پڑھیں قرآن مجید میں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب فیصلہ کرنا ہے آخری سیگمنٹ نے، 1 نمبر ہی کا فرق ہے دونوں ٹیموں سے۔ آخری سیگمنٹ ہوگا جس کا نام ہے سفر ہے مگر اکیلے۔ گجرانوالا والے پنڈی بھٹیاں آ جائیں، اور پنڈی بھٹیا والے ایک اسلام بھائی گجرانوالا کی ٹیم کی طرف آ جائیں، تاکہ سفر اکیلے ہو، مشورہ بالکل نہ ہو۔ آپ سب سے 5 سوال پوچھے جائیں گے، آپ نے صحیح کہنا ہے یا غلط کہنا ہے۔ ہر سوال کے جواب پر آپ کو 1 نمبر دیا جائے گا۔ اب باری ہے مشتبہ بھائی کی۔ نماز جنازہ فرض کفایہ ہے، صحیح۔ فیضان آن لائن اکیڈمی دعوت اسلامی کا ایک شعبہ ہے، صحیح۔ قرآن پاک میں حضرت عائشہ کا نام آیا ہے، غلط۔ ہاتھی کے نام پر قرآن پاک کی ایک بھی صورت نہیں ہے، غلط۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جبل احد پر چاند کے 2 ٹکڑے فرمائے، غلط۔ جناب دیکھنا یہ ہے مجتبیٰ نے کیا کیا ہے، 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے ہیں۔ اب بات ہے جناب، اب باری مہد بھائی کی ہے، پنڈی بٹیا سے تعلق ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار شریف مدینے میں ہے، غلط۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی زوجہ ہیں، غلط۔ قصیدہ بردہ حضرت حسان کا مشہور نعتیہ دیوان ہے، غلط۔ مولانا مصطفی رضا خان صاحب اعلیٰ حضرت کے بڑے بیٹے ہیں، غلط۔ محمد میں 6 حروف ہیں، غلط۔ سارے ہی غلط کہہ رہے ہو، مگر صحیح بات یہ ہے کہ سارے ہی صحیح کہیں، 5 کے 5 نمبر حاصل کر لیے۔ علی رضا بھائی ہیں گجرانوالا والوں سے، دوزخ کے 7 دروازے ہیں،
غلط. सूरह असर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है. गलत. हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को ऊंटनी का मौजज़ा अता किया गया था. सही. छींक आने के बाद यरहमुकल्लाह पढ़ना चाहिए. सही. तशहुद पढ़ना नमाज के फराइज में से है. सही. अल्लाह अकबर. कई गलतियां कर दी हैं अली रजा भाई ने जनाब, 3 गलतियां कर दी हैं. अल्लाह अकबर. अब बारी है जनाब पिंडी भटिया वालों की. रिशाइल बिसाम, बड़ा मुश्किल है नाम. इसहाक अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं. सही. फैजान सिद्दीक़ अकबर अमीर अहले सुन्नत की तसनीफ है. सही. हजरत फातिमा नबी पाक अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी साहबजादी हैं. गलत. एक दिन रोजा रखने और एक दिन ना रखने को सौमे दाऊदी कहते हैं. सही. सैफुल्लाह हजरत खालिद बिन वलीद को कहा जाता है. सही. रदी अल्लाह तआला अन्हु. देखना यह है एक गलती कर गए हैं बिसाम जनाब. अब मामला बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है. जो गुजरांवाला 1 नंबर से आगे था, अब पिंडी भटिया 1 नंबर से आगे है. अब आखिरी 2 इस्लामी भाई हैं जिनके कांधों पर पूरी जिम्मेदारी है जनाब. अब बारी है असद की और असद भाई मौजूद हैं यहाँ पर. माशाल्लाह ताल्लुक इनका इदारतुल मुस्तफा से है. पूरी गुजरांवाला टीम की जिम्मेदारी अब आपके कांधों पर है. सुननुल कुबरा हदीस के मौजू पर लिखी गई किताब है. सही. ओहद पहाड़ मक्के में वाक़े है. गलत. मोहम्मद बिन इस्माइल इमाम मुस्लिम का नाम है. गलत. हुरूफे कलकला 5 नहीं है. सही. शाह अब्दुल लतीफ बिठाई का मजार हाला सिंध में है. गलत. एक गलती कर गए हैं. हुरूफे कलकला 5 ही हैं और आपने कहा, मैंने कहा नहीं है तो आपने उसको गलत कह दिया. अब जनाब इसका मतलब ये हुआ कि अगर पिंडी भटिया वालों ने 3 सही जवाब दिए तो मुकाबला हो जाएगा बराबर, और 3 से ज्यादा सही जवाब दे दिए तो पिंडी भटिया वाले मुकाबला जीत जाएंगे. मैंने कहा था इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है. पहले सेगमेंट में ही पिंडी भटिया वाले पीछे रह गए थे और अब जीतने का शानदार मौका है पिंडी भटिया वालों के पास. और इनकी तरफ से तलहा जाहिद हैं, बड़े ज़हीन तालिबिन हमें ये लगते हैं. बहरहाल इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह तआला अलैह इमाम बुखारी के शागिर्द हैं. गलत. सिरातुल मनाजी इमाम सुयूती की तसनीफ है. गलत. हजर अस्वद को बोसा देना इस्लाम कहलाता है. गलत. सबसे पहले कश्ती हजरत आदम ने बनाई. गलत. सूरह यूसुफ 20वें पारे में है. गलत. गलती तो की है आपने, क्योंकि हजर अस्वद को बोसा देना ही इस्लाम कहलाता है. मगर एक गलती की है जिसकी वजह से आज पिंडी भटिया वाले जीत गए हैं. हाय हाय हाय, किस तरह गुजरांवाला वाले पीछे रहे और पिंडी भटिया वाले आगे बढ़ गए. जनाब दोनों टीमों के इस्लाम भाई आगे तशरीफ लाएंगे. हमारे माशाल्लाह तलहा जाहिद, हाँ तलहा जाहिद भाई को आज इंशाल्लाह बेस्ट परफॉर्मर का हम तोहफा दे रहे हैं. माशाल्लाह अल्लाह कुछ ज़ाया खैर दे. वैसे सारे ही बच्चे बड़े प्यारे हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो क्लिक कर जाते हैं माशाल्लाह. अब वक्त हुआ है यहाँ पर कुरान दाजी हम करेंगे. हमारे पास मारफतुल कुरान 3 किताबों का बड़ा प्यारा सेट है. ज़रा दिखाइए, मैं नाजरीन को भी दिखाऊं ताकि वो भी ख़रीदें. इसमें ऐसा क्या है, 7,500 रुपये इसकी प्राइस है, लेकिन आप जरा देखें क्या कमाल की चीजें. बताते हैं हम इनको कि लफ्ज ब लफ्ज एक एक कुरान पाक के लफ्ज का तर्जमा आप पढ़ सकेंगे. कलर्स इसलिए हैं कि कलर्स के टॉपिक नीचे लिखे हुए हैं और बहुत कुछ है. आप अगर इसको रोज के 2-3 सफ़ात भी पढ़ेंगे तो आपको लगेगा मैं कुरान समझ के पढ़ रहा हूँ. तो ये तो सच्ची बात है, हर घर में होना चाहिए, मदरसों में होना चाहिए, लाइब्रेरी में होना चाहिए. चले जनाब लाइए आज देखते हैं कि ये किसको हम दे रहे हैं. इंशाअल्लाह दिया जाएगा तोहफे में, और ये जा रहा है 4705. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. चले जनाब, क्या बात है मदीने की. तो इंशाअल्लाह इनको तोहफा पेश करेंगे. माशाअल्लाह. क्या नाम है आपका, क्या करते हैं आप? 12 माह के काफिले में सफर कर रहे हैं माशाअल्लाह. देखो 12 माह वालों को तोहफा भी कितना प्यारा मिल गया माशाअल्लाह. अदब और शौक के साथ तमाम इस्लामी भाई सलातो सलाम के लिए खड़े हो जाएं. मुस्तफ़ा जाने रहमत तेरा को सलाम शम्माए बज़्म हिदायत तेरा को सलाम. जी सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद उस दिन अफरोज साअत पेरा को सलाम. उनके मौला के उन पर करो रोद उनके अस्हाब इतरत पेरा को सलाम.
والتقى والنقى جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے رضا مصطفیٰ جان رحمت پیلا تو سلام شمع بز میں ہدایت پیلا ہو سلام الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آ گیا پھر ذہنی آزمائش آ گیا پھر ذہنی آزمائش آ گیا